یہ بتائیں کہ کتنا عرصہ ہو گیا ابو ظہبی میں؟ جی بھائی 18 سال۔ آپ کو بھی یہی شوق ہے کرکٹ کا؟ بھائی صاحب بہت شوق تھا، بہت زیادہ۔ کوئی بڑا کام بھی ہم چھوڑ کے کرکٹ دیکھتا تھا، لیکن جب سے کرکٹ میں یہ پیکسنگ میکسنگ کا بات شروع ہو گیا تو اس کے بعد ہمارا بھی تھوڑا کرکٹ سے ہمارا یہ یقین پہلے نہیں تھا۔ جب پورا ثبوت پورا دنیا نے میڈیا نے دکھایا کہ یہ ثبوت کے ساتھ ہو گیا، ایسا کر دیا، تو اس کے بعد سب لوگ بہت سارے ناراض ہو گئے، بہت سارے لوگ اس بات پر ناراض ہو گئے کہ کیوں یہ 18 کروڑ عوام کا نمائندے تھے، اس نے کیوں ایسا کیا۔ ہم اگر پاکستان کا کوئی بولے گا کہ صرف ایک لفظ نکالو پاکستان کے خلاف، یہ پورا یو ای آپ کو دے گا، ہم پاکستان کے خلاف کبھی ایسا کام نہیں کرے گا۔ اپنے ملک سے بہت پیار ہے سب کو، تو یہ لوگ بہت بڑے نمائندے تھے، اس نے کیوں ایسا کام کیا، بہت غلط کام کیا، اس لیے بہت سب لوگوں کو دکھ ہے۔ ٹیکسی میں یقیناً ہر طرح کے لوگ بیٹھتے ہیں، روزانہ آپ کا واسطہ ہر طرح کے لوگوں سے ہوتا ہے، سواریوں سے ہوتا ہے، تو کرکٹ کے شوقین بھی ہوتے ہوں گے، تو جب یہ اسپاٹ فکسنگ اور یہ کرپشن اور پاکستان کے بارے میں اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو اس وقت آپ کیا سوچتے ہیں؟ بھائی صاحب جب بھی ہم جس دن بھی یہ اخبار میں نیا نیا یہ بات آیا، جس دن یہ کام ہوا اسی دن میرے ساتھ گورے بیٹھے تھے انگلینڈ کا، وہ جتنا ہنستے تھے جتنا یہ بات پر باتیں کرتے تھے میرے کو رونا آ گیا اور رونے بھی لگا قسم سے، اور اتنا غصہ آیا کہ میں بولا کہ میں کہیں یہ گاڑی کسی چیز سے ٹکرا دے۔ کوئی ایسا کھلاڑی بھی ہے کہ جس کا کھیل دیکھ کر بہت مزہ آتا ہو، دل خوش ہوتا ہو؟ جی بھائی افریدی، جب افریدی نہیں ہوگا ادھر کوئی بھی میرے خیال میں 50% لوگ نہیں آئے گا، اس کے لیے آئے گا۔ وجہ کیا ہے اس کی مقبولیت کی؟ وجہ کیا ہے اس کی مقبولیت؟ جب سے کرکٹ میں آیا ہے، ہم تو چھوڑو دنیا کا دوسری لوگ بھی، بنگالی، انڈین، وہ بھی پسند کرتا ہے، بولتا ہے افریدی کھیلتا ہے تو اس لیے گراؤنڈ میں وہ بھی آتا ہے ہمارے ساتھ۔